اور اللہ تعالیٰ نے حضرت ہاجرہ کے بطن سے ایک پیارا بیٹا عطا کیا جس کا نام اسماعیل رکھا. لیکن آزمائش یہ آئی, حکم یہ ہوا کہ میرے خلیل اگر مجھ سے محبت کرتے ہو تو اپنے اس بیٹے کو اور اپنی اہلیہ کو وادی غیر ذی ذرا میں چھوڑ آؤ, اور اللہ کے حکم کی تعمیل کرتے ہوئے اپنی زوجہ کو اور اپنے نونہال بیٹے کو وہاں چھوڑ آئے. پھر 13 سال کی عمر کو جب حضرت اسماعیل پہنچے تو حضرت خلیل اللہ ملنے گئے, ایک خواب دیکھا. خواب میں کیا منظر تھا کہ میں اپنے بیٹے کو ذبح کر رہا ہوں. اللہ اکبر, یہ کوئی آسان کام نہیں تھا, لیکن نبی کا خواب بمنزلہ وحی ہوتا ہے. ہمارے خواب شیطانی وسوسے بھی ہوتے ہیں, الجھے ہوئے خیالات کا عکس ادغاس احلام بھی ہوتے ہیں, اور ہمارے کچھ خواب اچھے بھی ہوتے ہیں. نبوت کا 46واں حصہ بھی خوابوں کو کہا گیا ہے, اچھے خوابوں کو. لیکن نبی کا خواب محض خیر پر مشتمل ہوتا ہے اور شیطان کے وسوسے کا نتیجہ نہیں ہوتا, یہ اللہ کی طرف سے نبی کو القا کی گئی بات ہوتی ہے. اب حضرت ابراہیم علیہ السلام کو خواب یہ آتا ہے کہ میں اپنے بیٹے کو ذبح کر رہا ہوں, 13 سال کا نونہال بیٹا, اور بیٹا بھی وہ جو اللہ سے دعائیں مانگ مانگ کے لیا گیا. حکم ہے کہ اس بیٹے کو میری رضا کے لیے ذبح کر دو. اللہ اکبر, حضرت خلیل اللہ اٹھے, بیدار ہوئے اور اس خواب کی تکمیل کے لیے آمادہ ہو گئے. اپنی زوجہ سے کہا, زوجہ محترمہ حضرت ہاجرہ سلام اللہ علیہا سے کہا کہ بیٹے کو تیار کر دو, دوست کی دعوت پہ لے جانا ہے. خلیل عربی میں دوست کہتے ہیں, اور اللہ نے حضرت ابراہیم کو خلیل اللہ اپنا دوست قرار دیا تھا, تو کہا دوست کے بلاوے پہ جانا ہے, دوست کی دعوت پہ جانا ہے, تو بیٹے کو تیار کر دو. حضرت ہاجرہ شہزادے کو تیار کر دیتی ہیں, مانگ سجاتی ہیں, تیل لگاتی ہیں, خوبصورت کپڑے پہناتی ہیں. بیٹا تیار ہوتا ہے اور باپ اپنے بیٹے کو لے کر کے منا کی وادی کی جانب بڑھتا ہے. شیطان سمجھا کہ یہ موقع کتنا نازک ہے, اور اگر یہ قربانی ہو گئی تو قیامت تک آنے والے لوگوں کے لیے یہ نمونہ ہوگی. اتنا بڑا ایثار تو حضرت ابراہیم کے پاس پہنچا اور کہا, اے خلیل, اے ابراہیم, اللہ کو راضی کرنے کے اور تھوڑے موقع ہیں اور تھوڑے ذریعے ہیں, ضرور بیٹے کو ہی ذبح کر کے اللہ راضی ہوتا ہے. تو حضرت خلیل اللہ نے کنکر اٹھا کے اس کو مارتے ہوئے کہا, بھاگ جا یہاں سے, میری گود میں ایک اسماعیل ہے, اگر 1000 اسماعیل بھی ہوتے رب کے حکم پہ قربان کر دے. حضرت اسماعیل کے پاس آیا, تمہارا باپ تمہیں کہاں لے کے جا رہا ہے؟ کہا دوست کی دعوت پہ, ان کے دوست نے بلایا ہے, اس دعوت میں ہم جا رہے ہیں. کہا نہیں نہیں, تمہیں ذبح کرنا چاہ رہا ہے اور اس کو اللہ کا حکم سمجھ رہا ہے. تو آپ نے بھی پتھر اٹھا کے مارا, کہا ہٹ جا میرے راستے سے, اسماعیل کے بدن میں ایک جان ہے, لو لو میں بھی جان ہوتی رب کے حکم پہ قربان کر دے. ماں کی ممتا بڑی کمزور ہوتی ہے, اولاد کے لیے اس کے جذبات بڑے حساس ہوتے ہیں. تو سیدہ ہاجرہ کے پاس آ پہنچا, کہا ہاجرہ شہزادہ کدھر ہے؟ کہا کہ باپ بیٹے کو لے کر کے دوست کی دعوت پہ گیا ہے. کہا کہ وہ تو ذبح کرنے لے جا رہا ہے. کہا کوئی سوچ کے بات کر, وہ بیٹے کو ذبح کرے گا جس کو اللہ سے مانگ مانگ کے لیا, بڑھاپے کا سہارا, اسائے پیری, راتوں کے رت جگے, سسکیاں, آہیں اور دعائیں اور التجائیں اور تمنائیں اللہ کے حضور کر کر کے رب سے مانگ مانگ کے بیٹا لیا, اور اس کو اپنے ہاتھوں سے ذبح کر دے گا؟ بیٹا تو نالائق بھی ہو تو کوئی باپ اسے ذبح نہیں کرتا, یہ بیٹا, اس کی آنکھوں میں تو نور اور چمک اور روشنی نبوت کی نظر آ رہی ہے, بھلا باپ کیسے ذبح کرے گا؟ تو کہا وہ اسے اللہ کا حکم سمجھ رہا ہے. کہا اچھا. کہا ہاں. تو حضرت ہاجرہ نے کہا, ظالم, تو کہیں شیطان تو نہیں ہے؟ میری گود میں آج ایک اسماعیل ہے, اگر رب کا حکم ہے تو 1000 اسماعیل بھی ہوتا تو قربان کر.
ماں کی ممتا پہ قربان جائیے، بیٹے کی وفاداری پہ قربان جائیے، اور باپ کی اللہ کے حکم کی تعمیل اور ایثار کے جذبوں پہ قربان جائیے۔ جب وادی منا میں پہنچے تو حضرت اسماعیل علیہ السلام کو حضرت خلیل اللہ نے کہا، یا بنیا، اے میرے بیٹے، کتنا دل آویز لہجہ ہے، کتنا پیار ٹپک رہا ہے، اے میرے بیٹے، میں نے خواب دیکھا ہے۔ خواب کیا دیکھا ہے؟ کہ میں یہ خواب دیکھ رہا ہوں کہ میں تجھے ذبح کر رہا ہوں۔ فانظر ماذا ترا، اب تو بتا تیری رائے کیا ہے۔ باپ بیٹے سے کہے کہ میں تمہیں ذبح کر رہا ہوں تو بیٹے کا انداز کیا ہوگا؟ آج تو باپ کسی بیٹے کو زیادہ محبت سے نواز دے تو دوسرے بیٹے شکایت کنہ ہو جاتے ہیں کہ ہمارا باپ ظالم ہو گیا ہے، کسی وجہ سے کسی کو ترجیح دے دے، اپنے مال میں سے کسی کو کچھ زیادہ دے دے، اور وہ اس کا اختیاری مال ہو، لیکن اس کے باوجود بھی وہ اپنے چچاؤں کو، عزیزوں کو، رشتہ داروں کو کہتے ہیں، جناب ہمارا باپ منصف نہیں رہا، ہمارا باپ زیادتی کر رہا ہے۔ یار، یہاں باپ بیٹے کو کہہ رہا ہے کہ بیٹا میں تجھے ذبح کر رہا ہوں، بیٹے کے تیور نہیں بدلتے۔ یہ فیضان نظر تھا یا کہ مکتب کی کرامت تھی، سکھائے کس نے اسماعیل کو آداب فرزند؟ باپ نے کہا، بیٹا میں تجھے ذبح کر رہا ہوں، بیٹے کا دل آویز جواب سنیے۔ بیٹا سر جھکا دیتا، امتثال امر تھا، حکم کی تعمیل تھی۔ بیٹا کہتا، جی جیسے آپ کی مرضی، یہ بھی امتثال امر تھا۔ بیٹا خاموشی سے جھک جاتا، یہ بھی امتثال امر تھا۔ گردن رکھ دیتا، یہ امتثال امر تھا۔ بیٹا کہتا، جی جیسے آپ چاہیں، امتثال امر تھا۔ لیکن بیٹے نے جو جواب دیا، قیامت تک اس کو بھی سنہری حروف سے لکھا جائے گا۔ باپ نے کہا، بیٹا میں تجھ کو ذبح کرنا چاہ رہا ہوں۔ جواب کیا آیا، یا آباتے، اے میرے ابو۔ ذرا دیکھیے، باپ کا یہ کہنا کہ میں تمہیں ذبح کر رہا ہوں، اس کے جواب میں تیور نہیں بدلتے، چہرے پر جلال اور غصہ اور عجیب سی کیفیت پیدا نہیں ہوتی کہ میرے باپ آپ کیا بول رہے ہیں۔ لیکن جب باپ بولا، بیٹا میں تجھ کو ذبح کرنا چاہ رہا ہوں، تو فرما بردار بیٹا کیا بولتا، یا آباتے، اے میرے باپ۔ اللہ اکبر، تم تو ذبح کرنا چاہتے ہو، یا آباتے فعل ما تومر، ابو ذبح کیا ہے، جو کرنا ہے کیجئے۔ یہ نہیں کہا کہ ذبح کرنا چاہتے ہیں، ہاں ذبح کر لیجیے۔ ذبح کا جواب ذبح سے دینا، یہ مکمل فرما برداری تھی۔ باپ کہتا، یا آبا، یا بنیا، اے میرے بیٹے، میں نے خواب دیکھا ہے میں تجھے ذبح کر رہا ہوں۔ تو بیٹا کہتا، ہاں مجھے ذبح کر لیجئے، یا آبا تذبح، ہاں مجھے ذبح کر لیجئے۔ لیکن بیٹا یہ نہیں کہتا کہ ذبح کر لیجئے، ذبح کا جواب ذبح میں نہیں کہا، بلکہ جواب دو قدم آگے بڑھ کے دیا، یا آبا تفعل ما تومر، ما میں عموم ہے، ابو ذبح کیا، جو بھی کرنا ہے کیجئے۔ رہی بات میری، گردن پہ چھری چلے گی، بدن تو تڑپے گا، لیکن ستاج دونی انشاء اللہ من الصابرین، میرے رب نے چاہا تو صبر کر کے دیکھاؤں گا۔ اگر رب کے حکم کی تعمیل میں نونحال بیٹے کی گردن پہ چھری رکھنے کا عزم اور ایثار کی یہ کہانی آپ رقم کرنے جا رہے ہیں، تو آپ میرا منظر بھی دیکھیں گے کہ میں تڑپوں گا بھی نہیں۔ یا ابا تفعل ما تومر، ستاجدونی انشاء اللہ من الصابرین، آپ دیکھیں گے میں صبر کر کے دیکھاؤں گا۔ فلما اسلم وتلہ للجبین، قرآن بتاتا ہے جب دونوں راضی ہو گئے، کس بات پہ راضی ہو گئے؟ فلاں نمبر کی گاڑی خرید لیں، فلاں بنگلہ خرید لیں، فلاں فیکٹری خرید لیں۔ باپ اور بیٹے نے یہ طے کیا، نہیں، باپ ذبح کرنے پہ راضی ہو گیا اور بیٹا ذبح ہونے پہ راضی ہو گیا۔ فلما اسلما، ایک تو ہمارا اسلام ہے، یہاں دیکھو ان کا اسلام، آل اسلام گردن نہادن، اسلام کا معنی یہ ہے گردن رکھ دینا، اپنی مرضی چھوڑ دینا۔ فلما اسلما، جب دونوں نے گردنیں رکھ دی، دونوں نے اس جو ہے وہ یہ طے کر لیا، باپ نے ذبح کرنے کا طے کر لیا، بیٹا نے ذبح ہونے کا طے کر لیا۔ وَتَلَّهُ لِلْجَبِينَ، اور باپ نے بیٹے کو پیشانی کے بل لٹایا۔
اس پر دو قول ہیں، تلہ للجبین، پیشانی کے بل یوں لٹایا کہ الٹا لٹایا تاکہ پیچھے سے ذبح کریں، بیٹے کا من منہ نہ چہرہ سامنے نہ ہو، ذبح کرنے میں رکاوٹ نہ بن جائے، کوئی بیٹا معمولی تو نہیں، اس کی پیشانی میں نبوت کے اجالے چمک رہے. تو بیٹے کو لٹا دیا اور الٹا لٹایا، تلہ للجبین، پیشانی کے بل لٹایا. لیکن مفسرین کی ایک جماعت نے کہا نہیں، الٹا نہیں لٹایا. تو تلہ للجبین کا معنی کیا ہوا؟ جس طرح ہم آپ جانور کو ذبح کرتے ہیں تو اس کی گردن کو خم دے کے پیچھے زمین پہ لگا دیتے ہیں تاکہ اس کی رگیں تن جائیں اور گردن کھل جائے اور چھری پھیرنے میں آسانی ہو اور جلدی سے جو ہے وہ رگیں کٹ جائیں. کہا کہ بیٹے کی ریشم جیسی نازک گردن کو موڑ کے پتھر پر پیشانی کو لگایا. اللہ اکبر. بیٹے کو رسیوں سے باندھا ہوا تھا اور اپنی آنکھوں پہ پٹی باندھی ہوئی تھی، اور یہ بیٹے نے کہا تھا ابو مجھے رسیوں میں جکڑ لے، شدت کی درد ہوگی، کہیں تڑپ نہ جاؤں، اور ایسا نہ ہو کہ رب کے حکم کی تعمیل میں آپ کو تاخیر نہ ہو. تو باپ نے اپنے ہاتھوں سے اپنے بیٹے کو جکڑا تھا، لیکن جو ہی چھری پکڑ کے باپ بیٹے کو ذبح کرنے لگا، بیٹے نے آواز دی ابا جان رک جائیے. کیوں بیٹا، پروگرام تبدیل ہو گیا؟ کہا نہیں، یہ میری رسیاں اتار دیجئے. بیٹا کیوں اتاروں، خود تو کہا تھا مجھے رسیوں سے جکڑ لو. ابا جان میری رسیاں اتار دیجئے، کہیں کل کا مورخ یہ نہ لکھے باپ ذبح کرنا چاہتا تھا بیٹا ہونا نہیں چاہتا تھا. باپ نے باندھ کے کیا، کھول دیجئے رسیاں، نہیں تڑپوں گا. اللہ اکبر. رسیاں کھول دی جاتی ہیں، کائنات نے ایسا منظر کبھی دیکھا نہیں تھا، چشم فلک نے ایسا نظارہ کبھی کیا نہیں تھا. منا کی وادی ہے، فولاد جیسے پگھلے ہوئے پہاڑ ہیں، آسمان سے فرشتے بھی جھک جھک کے، حورِ غلمان اور رضوان جنت بھی دیکھ رہے ہیں، مالک قیامت آنے والی ہے. کہا فرشتوں تم نے کہا تھا انسان کو خلیفہ بنایا جا رہا ہے، یہ تو لڑائی کریں گے، سجدے تو ہم کریں گے، ذرا میرے بندے کی اس انوکھی ادا کو بھی تو دیکھو. لاؤ سارے سجدے، اپنے قیام لاؤ، اپنے رکوع اور اپنے سجود لاؤ، اور میرے بندے کے اس جذبہ ایثار کے مقابلے میں رکھو. اللہ اکبر. حضرت خلیل اپنے نونحال بیٹے کو، فلما اسلما وتلہ للجبین، قرآن نے منظر نگاری کی ہے کہ جب باپ بیٹا راضی ہو گئے، باپ ذبح کرنے پہ راضی ہو گیا، منا کی وادی ہے، کوئی تیسرا شخص نہیں ہے، پگھلے ہوئے پہاڑ ہیں، آسمان کا منظر ہے، ہاتھوں میں چھری پکڑی ہے، زمین تھرانے لگی، عرش کانپنے لگا، وادی پہ راشہ تاری ہے، سورج سے یہ منظر نہیں دیکھا جا رہا، کارکنان قضاء و قدر کی چیخیں نکل رہی ہیں، مالک یہ کیا ہونے جا رہا ہے؟ کہا ذرا میرے بندے کی ادا تو دیکھو. پھر ہاتھوں میں چھری پکڑ کے، آنکھوں پہ پٹی بندھی ہے اور نونحال لیٹا ہے، اور پیشانی موڑ کر کے، گردن موڑ کر کے پیشانی زمین پہ لگائی، اور تنی ہوئی رگوں پر حضرت خلیل اللہ نے جب چھری پکڑ کے، چھری کو پوری ہمت کے ساتھ بیٹے کو ذبح کرنے کے لیے جنبش دی. چھری تو جنبش کرتی ہے لیکن ایک بال بھی نہیں کٹتا. چھری کو زمین پہ مارا، زمین میں دھنس جاتی ہے. لیما تختائی یا سکین، چھری کاٹتی کیوں نہیں؟ تیرا کام تو کاٹنا تھا. آواز آئی الخلیل یامرنی والجلیل ینہانی. خلیل کاٹنے کا کہتا ہے، رب جلیل کہتا ہے خبردار ایک بال بھی کاٹا تو. کہا چھری تیرا کام تو کاٹنا تھا. کہا حضرت آگ کا کام بھی تو جلانا تھا، جس نے آگ کو جلانے سے روکا تھا آج اسی کا حکم میرے نام بھی ہے کہ ایک بال بھی نہیں کاٹنا. اس سے راستہ اختیار کیا جا سکتا تھا نکلنے کا، میں نے تو چھری چلائی، اب کیا کروں، چھری نے کام نہیں کیا، شکر ہوا بیٹا بچ گیا. لیکن نہیں، خلیل سمجھے شاید کوئی دل میں نرمی پیدا ہوئی تو رب نے چھری کو روک دیا، چھری کو پھر پتھر پہ رگڑا، تیز کیا، اور چھری کی نوک کو نازک گلے پہ رکھ کے پورا وزن ڈال دیا، گلا کٹ گیا، خون بہنے لگا. حضرت خلیل خوش ہو گئے، کتنا مشکل کام تھا بیٹے کو ذبح کرنا، میں کر دیا. جلدی سے آنکھوں سے پٹی کھولی تو کہا، دیکھا کیا کہ منظر بدلا ہوا تھا، بیٹا سمجھ کے جسے ذبح کیا تھا وہ بیٹا نہیں تھا، وہ دمبا تھا. اور حضرت اسماعیل پاس کھڑے مسکرا رہے تھے، بے ساختہ زبان سے نکلا اللہ اکبر. تو حضرت اسماعیل بولے لا الہ الا اللہ واللہ اکبر. پاس کھڑے جبریل جو دمبا لے کے آئے تھے بولے اللہ اکبر وللہ الحمد.
ادھر سے آواز آئی وَنَادَيْنَاهُ يَا إِبْرَاهِيمُ قَدْ صَدَّقْتَ الرُّؤْيَا إِنَّا كَذَلِكَ نَجْزِي الْمُحْسِنِينَ. ادھر سے آواز آئی جس سے پہاڑ کی وادی گونجنے لگی اے ابراہیم تو نے واقعی خواب پورا کر دکھایا. وَنَادَيْنَاهُ, سب مترجمین نے اس کا ترجمہ یہ کیا ہے واو حالیہ ہے, یہ طلبا جانتے ہیں, اس حال میں ہم نے ندا دی. حال کیا تھا کہ دمبا ذبح پڑا ہوا تھا, حضرت اسماعیل مسکرا رہے تھے, جبریل پاس کھڑے تھے. جبریل کا پاس کھڑا ہونا اس بات کی دلیل تھی کہ یہ دمبا وہ لے کے آئے ہیں, اور ان کا مسکرانا یہ ساری کہانی بتا رہا تھا. تو حضرت ابراہیم علیہ السلام نے جب یہ منظر دیکھا تو یقین تو ہو گیا کہ یہ رب کی طرف سے انتظام ہے, جبریل لے کے دمبا کھڑے ہیں. تو یہ یقین تو تھا, لیکن مزید تیقن پیدا کرنے کے لیے اللہ کی وحی اترنے لگی اور حضرت خلیل کا دل باغ باغ ہو گیا. وَنَادَيْنَاهُ, اس حال میں جب دمبا ذبح پڑا تھا, اسماعیل خوشکن مسکرا رہے تھے, خوبصورت ہنسی ہنس رہے تھے, مسکرا رہے تھے, اور حضرت جبریل بھی مسکرا رہے تھے, تو اس حال میں ہم نے ندا دی ابراہیم تو نے واقعی خواب پورا کر دکھایا. سب نے یہ ترجمہ کیا اس حال میں ہم نے ندا دی, کیونکہ واو حالیہ ہے. لیکن ٹھنڈ نہیں پڑتی تھی, ٹھنڈ تب پڑی جب کنز الایمان کھولا. تو میرے امام نے اس کا جو ترجمہ کیا آپ اشش کر اٹھیں گے, سب نے کہا اس حال میں ہم ندا دی کہ اے ابراہیم تو نے واقعی خواب پورا کر دکھایا. لیکن اعلی حضرت جس نے جنہوں نے قرآن کا ترجمہ ہی نہیں کیا, قرآن کی ترجمانی بھی کی ہے, انہوں نے اس کا ترجمہ کیا وَنَادَيْنَاهُ أَنْ يَا إِبْرَاهِيم, اے مخاطب اس موقع کا حال نہ پوچھ جب ہم نے ندا دی. پھر کیا عالم ہوا کہ جب ہم نے آواز دی, یقین تو پہلے ہی پیدا ہو چکا تھا, لیکن جب وادی وحی کے اجالوں سے چمکنے لگی اور ہر سمت وحی کا نور پھیل گیا, پھر کیا حال ہوا حضرت خلیل کا, اے مخاطب پھر اس موقع کا حال نہ پوچھ جب ہم نے ندا دی اے ابراہیم تو نے واقعی خواب پورا کر دکھایا. انا کذالک نجزی المحسنین, ہم نیکوکاروں کو یوں ہی جزا دیتے ہیں. ہم آپ کا بیٹا تو نہیں لینا تھا, بس بس ابراہیم تیرا امتحان پورا ہو گیا, تو نے امتحان میں 100 نمبر لے لیے, سر خرو ہو گیا, کامیاب ہو گیا. یہ تماشا لب بام تو نہیں تھا, یہ کوئی آسان کام تو نہیں تھا. اللہ اکبر, فرمایا ہم نے اس کو پچھلوں کے لیے سنت کے طور پہ باقی رکھا. سلام علی ابراہیم, ابراہیم تیرے اوپر سلام. آج اسی منسک پہ, اسی قربان گاہ پہ 40 لاکھ حجاج کرام قربانیاں پیش کرتے ہیں, کوئی 2 قربانیاں, کوئی 5 قربانیاں, بعض 100 اونٹ پیش کر رہے ہوتے ہیں. اللہ اکبر, صدیاں گزر گئیں, یہ تو صرف منا کی قربان گاہ ہے. پوری دنیا پہ پھیلے ہوئے مسلمان اس دن جانور ذبح کر رہے ہوتے ہیں. عید کے دن قریب آتے ہیں تو میں گزرتا ہوں سڑکوں, بازاروں اور گلیوں سے, ہر سمت لوگ موٹے تازے جانور لیے گھوم رہے ہوتے ہیں, اور سڑکوں کے اوپر جانوروں کے جو ہیں وہ ٹھٹ کے ٹھٹ لگے ہوئے ہوتے ہیں, تو میری زبان سے بے ساختہ یہی جملے نکلتے ہیں, سلام علی ابراہیم, ابراہیم تیرے اوپر سلام ہو.